سانگھڑ میں نوابشاہ روڈ پر چک نمبر 23 میں تبلیغی جماعت کی وین اور موٹر سائیکل کے درمیان تصادم۔ موٹر سائیکل سوار فوجی نوجوان چک نمبر 39 کا رہائشی ناصر جٹ موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ رپورٹ وحید مری کے مطابق وین کے مسافروں کا کوئی جانی نقصان نہیں۔